میں اسپیچ کرنے باہر جاتی تھی, اسٹریٹ پلے ہم کرتے تھے ڈفرینٹ گروپ کے ساتھ, تو وہ مجھے کہتے ہیں نا تم لیاری سے ہو کیا, تم نے کبھی ایسے حالات دیکھے, تم کیسے نکلتی ہو, ایون آٹو والے رکشے والے بھی نہیں لے کر آتے تھے. تو مجھے نا یہ بات بہت کٹکتی تھی, کیوں میں اس چیز کو ختم نہ کروں. میں 17 سال کی تھی تو اس وقت میرے پاس 100+ بچے تھے جو سیڑھیوں پہ ہی بیٹھتے تھے ہمارے گھر پہ لوگ, حالانکہ میرے اپنے کزن ہیں نا وہ ہمارے گھر نہیں آتے تھے, وہ کہتے تھے یہ تو ٹیوشن سینٹر بن گیا ہے. میری والدہ کو بڑا پریشر دیتی تھی کہ آپ کی بچی کن بچوں کو پڑھاتی ہے, کیونکہ وہ بچوں ڈفرینٹ بچے تھے. ہم کہتے ہیں نا بچوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے, وہ اگر اپنا خیال نہیں رکھتی, سیلف کیئر نہیں رکھتی, کیونکہ ان کو کوئی بتاتا نہیں ہے کہ اپنا سیلف کیئر رکھنا ہے, اپنی ہائیجین کے حوالے سے کام کرنا ہے. تو میری والدہ کو بہت پریشر دیتے کہ آپ کی بیٹی کیا کر رہی ہے, کن بچوں کو پڑھا رہی ہے, سوشل میڈیا پہ کتنی ایکٹیو ہے. میری والدہ کا بہت سپورٹ تھا, وہ کہتی کہ میری بیٹی جو کام کر رہی ہے مجھے یقین ہے اگر وہ پڑھ رہی ہے, ہم نے اتنا پیسہ اپنی بیٹی پہ لگایا تو وہ کیوں نہ اپنی پڑھائی سے کسی کی ہیلپ کرے. یہ بچے سارے لیاری کے ہیں, ان میں سنگل پیرنٹس کے بھی ہیں, اسٹریٹ بچے بھی ہیں, چائلڈ لیبر بھی ہیں. کچھ وہ بچیاں ہیں جنہوں نے اپنی پڑھائی چھوڑ دی تھی ڈیو ٹو سم ریزن, فائنینشیل ریزن ہی مین ریزن ہے سب کا. تو وہ بچے میرے پاس اپروچ کر کے آتی, میری ویڈیوز دیکھتی, جیسے میرا پیج ہے وہ بڑا ایکٹیولی کام کر رہا ہے, تو کہتے کہ مجھے پڑھنے کا شوق ہے بٹ ہمارے پاس ریسورس نہیں ہے. کیونکہ جب ایک بچہ اپنا جاب چھوڑ کے وہ کہتا تھا کہ میں پڑھنے جا رہا ہوں تو پیرنٹس پریشان ہوتے تھے کہ کیوں وہ اس طرف جا رہا ہے. ایون اس ٹائم سکسیز اسٹوری نہیں تھی کیونکہ ان کو منوانا یہ بہت بڑا چیلنج تھا, لیکن 1-2 سال کے بعد جب سکسیز اسٹوریز آئیں, جب بچے آگے بڑھ رہے تھے, کام کر رہے تھے, تو لوگوں کے پرسپیکٹیو چینج ہو گئے. لیکن ہمیں ایشو ابھی بھی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے. لیکن اب جو یوتھ نے کام کیا ہے, جو آرگنائزیشن کام کرے, اس سے بہت پازیٹیو چینج آیا ہے. جب آپ کسی کو ایک پلیٹ فارم دے رہے ہو تو بچہ پلیٹ فارم میں بزی ہوگا تو اس کا مائنڈ ڈائیورٹ ہوگا, تو وہ اس طرح نہیں جائے گا آپ کے پاس. جیسے میرے پاس کوئی جاب آ جاتا ہے والنٹیئر بیس پہ, میں یہاں پہ لڑکوں کو بھیج دیتی ہوں, تو بچہ کہہ رہا ہے کہ عزت بھی مل رہی ہے, پیسے بھی مل رہی ہے, تو ان کا مائنڈ چینج ہو سکتا ہے. اس طرح سے ہم نے اس کام کو آگے لے کر آیا. میں ایک ایسا اسکول بنانا چاہتی ہوں جہاں پہ بچے انوینٹ کرے, جہاں پہ بچہ دیکھے کہ اس میں ہے کیا چیز, وہ اسکل کی طرف جانا چاہ رہا ہے, آئی ٹی کی طرف جانا چاہ رہا ہے, پڑھائی کی طرف جانا چاہ رہا ہے. بیسک ایجوکیشن تو سب کا سیم ہوتا ہے, آئی نو, بٹ اس کے بعد وہ کریئر میں کیا کرنا چاہتا ہے. کیونکہ میں نے دیکھا ہے 8 سالوں میں ہر بچے میں ٹیلنٹ ہے, ہر بچہ قدرتی طور پر ان میں چیزیں ہیں, بٹ اس کو نکھارنا ایک ٹیچر کا کام ہے. پھر لوگوں کا سوچ ہے, جب سوچ کو بدلنا اسٹارٹ ہوا نا ہم میگنیٹ بنے, ہم نے لوگوں کو کھینچ کھینچ کے لے کر آئے, اب یہ سوچ بدل گئی.